कट कर लोगे हाँ मैं दोबारा नहीं थोड़ा दो लफ्ज़ अब मैं जनाब अजहर साहब से दरख्वास्त करूँगा, इन्होंने बहुत सारे पौधे लगाए हैं यहाँ पे सड़क के दोनों तरफ और ये इनकी सुबह शाम निगहदाश्त करते हैं। हालांकि ये अपने ऑफिस में भी जाते हैं, अपना प्राइवेट काम भी करते हैं, इन्होंने मुर्गियाँ भी पाली हुई उनको भी संभालते हैं, लेकिन ये दरख्तों की तरफ बहुत तवज्जो देते हैं। सुबह शाम इनको देखेंगे इनकी आबियारी कर रहे होते हैं, इनकी प्रोटेक्शन कर रहे होते हैं, इनकी मेंटेनेंस कर रहे होते हैं। अब हम इनसे दरख्वास्त करते हैं कि वो हमें कुछ बताएं, महकमा जंगलात ने कैसे इनको पौधे मुहैया किए और वो अब पहले उनका क्या ख्याल था पौधों के बारे में। अब यहाँ की सूरत हाल बदल गई है क्योंकि पहले यहाँ वीराना था, तो अब सूरत हाल बदली है, उस बारे में उनके क्या ख्यालात हैं, ये अपने ख्यालात से का ज़रा आज़ार करें। अस्सलाम वालेकुम जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सारा जी बासर साहब ने हमें इस तरफ किया, हमारा तो ये इलाके बिल्कुल ये रोड खास इस चार्ट थी जंगल का एक सामान पेश कर रही थी, ये बासर साहब ने हमें इस तरफ किया। अल्लाह का शुक्र है कि हम इनके कहने पे चले और हमारा ये सरसब और सादा इलाका हो गया जी माशाल्लाह। ये सड़क महकमा जंगलात के बारे में, पौधों के बारे में इनकी काविश है कि महकमा जंगलात से हमें पौधे लेके दिए हैं और हमने इनका किया और ये गाय बगाए हमें बताते रहते हैं कि इनको आप ऐसे करें, इनको आप ऐसे करें। इनकी रहनुमाई है जो हम आप दूसरे लोगों को क्या पैगाम देना चाहेंगे, वो क्या करें? आया उनको क्या आप महकमा जंगलात की नर्सरियों में जाएंगे, उनको पौधे मिल जाएंगे? क्या उनको पौधे लगाने चाहिए या नहीं लगाने चाहिए? क्योंकि अब आपको बहुत एक्सपीरियंस हो गया, अब आप हर पौधे की एक एक नस्ल को जानते हैं। ये जी सारा बासर साहब की रहनुमाई महकमे जंगलात वाले कॉपरेट करते हैं, लेकिन उनकी तक पहुँचने की जगह है। बाकी इनका काम है कि वो आपकी रहनुमाई करें कि आपको पौधे प्रोवाइड और बड़े मुनासिब कीमत पे, ये कोई ज़्यादा चार्जेस नहीं है इसके, बहुत मुनासिब। हम नर्सरी से आप लेते हैं तो आपको पता चल जाता है, यहाँ से लेंगे तो मुफ्त वाला सा हिसाब है कि जी मुफ्त 2 रुपये का एक पौधा, ये तो कुछ भी नहीं है जी, 2 रुपये का पौधा ये हमने लगाए। बासर साहब की मेहरबानी है, ये हमें रहनुमाई करते तो इस तरह हमारा ये रोड हुई है इस तरह। शुक्रिया जी, अल्लाह हाफ़िज़। नाजरीन, हम हमारे साथ इस वक्त वहीद साहब हैं जिनके घर के सामने हम खड़े हैं, सड़क के दोनों तरफ इन्होंने भी 10 बिलियन प्रोग्राम के तहत जो पौधे उगाए गए थे उनके ज़रिए प्लांटिंग की है और ये मौसम बहार में की गई थी। अब हम इनसे पूछते हैं कि जी इनका पौधों के बारे में और यहाँ की जो पहले लैंडस्केप थी वो क्या थी, अब कैसी हो गई है, अब इनको कैसा महसूस होता है, कैसा लगता है, ये शजरकारी को अब क्या समझते हैं कि जी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। ज़रा इनसे गुजारिश करते हैं ये बताएं। ये ख़ुद जो हैं ये फार्मास्यूटिकल कंपनी जो एबट में काम करते हैं और वहाँ पे बड़े अच्छे ओहदे पे फाइज हैं और ये इसके अलावा ये सुबह शाम इसकी हिफाजत करते हैं और इनके वालिद साहब जो हैं उनको शजरकारी का बहुत शौक़ है। उन्होंने अंदर की तरफ जो एक लॉन है उसको बड़ा ज़बरदस्त सजाया है और वो बाहर इधर ज़रा ट्रैफिक की वजह से नहीं आते और बाहर की जिम्मेदारी वही साहब संभालते हैं और ये अपने यानी कि इनके पौधों की निगहदाश्त करते हैं। हम इनसे पूछते हैं कि जी सिर्फ पौधे लगा देना ही काफ़ी है या उसकी हिफाजत भी करनी चाहिए या नहीं? बहुत शुक्रिया। ये जी बासर साहब का इनिशिएटिव है। ये तो बिल्कुल बंजर ज़मीन पड़ी हुई थी, इन्होंने हमें मोटिवेट किया तो इधर सारी प्लांटिंग की है और रेगुलर इसकी अब देखभाल कर रहे हैं। और यकीन करें ये पहले वाली अगर पिक्चर होती ना तो आपको मुआवजा होता कि ये क्या चीज़ है। अब तो हमें बच्चों को सबको देख के बड़ी खुशी होती है और लोग जो भी गुज़रते हैं इधर से रुक के पूछते हैं कि जी किसने किया है, सोसाइटी ने किया, तो हम तो बासर साहब का नाम लेते हैं। तो इन्होंने हमें सबको मोटिवेट किया। ये तो इतनी बंजर थी कि देखने को भी दिल नहीं करता था इस पूरी मतलब क्यारी को ना। तो अब आपके सामने है इसकी सिचुएशन। ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए और ज़िंदगी और नज़र के लिए मैं समझता हूँ पौधे बहुत ज़रूरी हैं और पौधों की वजह से ही और खाली लगा देना ही काफ़ी नहीं होता। इसकी मुकम्मल देखभाल प्लांटिंग करने के बाद इसकी क्यारी और आबियारी करना सारा कुछ बहुत ज़रूरी है। तो ये जी एक बस आगाज़ है। मैं आपसे ज़रा ये भी रिक्वेस्ट करूँगा, महकमा जंगलात के किरदार के बारे में आप क्या कहेंगे कि जी उनका काविशों कितना उनका इसमें
حصہ شامل ہے؟ نہیں بہت زیادہ جی کنٹریبیوشن ہے ان کی، اور مطلب یہ اگر اس محکمے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں تو ان کی ہی کاوش ہے کہ یہ اب اتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ادروائز تو یہ بات ہو رہی تھی یہ انیشیٹو کی، تو یہ مطلب محکمہ جنگلات کی جو ہے بہت بڑا کاوش ہے، بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے ان کی، تو یہ مطلب 10 بلین ٹری جو وزیر اعظم کا بھی انیشیٹو تھا اس کو یہ بڑے احسن طریقے سے نبھا رہے ہیں، اور ہر کالونی میں کہتا ہوں اس طرح کے انیشیٹو ہو جائیں تو ہر کالونی بہتر ہو جائے، ہر انڈیویجول اس میں کنٹریبیوٹ کرے تو اوورال ہی ہماری سوسائٹی اور دیکھنے میں بھی یہ بڑا اچھا تاثر ملتا ہے آنکھوں کو بھی، تو یہ مطلب میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہر بندے کو اپنی اپنی انڈیویجول لیول پہ شروع ضرور کرنا چاہیے، اور آپ کے سامنے ہے یہ ساری سچویشن، اور میں تو سب کو یہی ریکویسٹ کروں گا ہر بندہ اپنے اپنے لیول پہ چھوٹے یا بڑے پیمانے پہ ضرور اس کو کنٹینیو کر رکھے۔ اب تو میرا خیال آپ کو پودوں کے نام بھی یاد ہو، ہاں جی بس آپ کو بتائیں گے کون کون سے پودے لگائے ہیں؟ ہاں نہیں پر کافی پودے لگائے ہیں جی، مورنگا کا لگایا ہے جو کہ بڑا عمل داز ہے، اور اس کے علاوہ گلاب کی کیاریاں ہیں کچھ، اور اس کے علاوہ بھی مطلب یہ چائنیز روز ہے اس کو لگایا ہے، امرود ہے، جامن ہے، ان سب کے پودے ہم نے لگائے ہوئے ہیں، اور بعض کے تو پھل بھی لے رہے ہیں اور پھول بھی لے رہے ہیں۔ آپ تو فارماسیوٹیکل کمپنی میں کام بھی کرتے ہیں، آپ کو تو پتہ ہے کہ جی عمل تاس اور یہ مورنگا جو آپ نے بتایا ہے جس کو ہم کیا کہتے ہیں، مورنگا سوانجنا، سوانجنا، جس کو ہاں۔ سوانجنا بھی کہتے ہیں، اس کے میڈیسنل ویلیو بہت- آپ بہت- کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بہت مہنگا یہ ایچ کی بکس سے ملتا ہے ان کے جی، بالکل۔ پاؤڈر جو ہے، اس کی تو اتنی افادیت ہے کہ کہتے ہیں کہ ہر چیز کا علاج ہے اس میں، اور باقی بھی جو پودے ہیں ان کی آپ بڑا ہر پودے کی اپنی میڈیسنل امپورٹنس ہے، اور اگر یہ مطلب یہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی چیز نا بیکار پیدا نہیں کی، وعلیکم السلام، تو جو بھی پودے ہیں ہر پودے کی اپنی اپنی کنٹریبیوشن ہے، اپنی اپنی ویلیو ہے۔ زاہد صاحب ہیں جی ماشاءاللہ، یہ بھی فورسٹری کو بہت زیادہ لائک کرتے ہیں، انہوں نے شروع میں جب میں آیا تھا تو میرے پاس کچھ اجمل صاحب نے بیری کے درخت دیے تھے، پودے تھے وہ یعنی، تو میں نے ان کو کہا کہ جی ہم اس کو کہاں پہ لگوائیں، تو انہوں نے تجویز کیا تھا کہ جی یہ جو دیوار ہے اس کی دوسری طرف لگوا دیتے ہیں، میں نے کہا کہ پانی کا ذرا مسئلہ ہوگا، پھر انہوں نے خود ہی کہا کہ جی ہم ادھر کوئی کچھ کسی طریقے سے کوئی پلانٹنگ وغیرہ کرتے ہیں، آپ انہیں سے ہی پوچھتے ہیں یہ کیسے ہوا، کیسے کس نے کیا، محکمہ جنگلات کا اس میں کیا کردار ہے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، بارک اللہ فیک، جزاکم اللہ خیر جی، بہت خوشی ہوئی ہے آپ سے مل کے مجھے، ماشاءاللہ ان کا سارا جاتا ہے جی کریڈٹ انہیں کو جاتا ہے، انہوں نے بڑا ماشاءاللہ تعاون کیا ہے محکمہ جنگلات کی طرف سے، اور یہ ماشاءاللہ سارا جتنا گرینش دیکھ رہے ہیں یہ انہیں کی محنت کی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے، ہم نے بس کوشش کی ہے، باقی سارا کام تو انہیں کی چاروں برکتوں سے ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کو سلامت رکھے۔ اب آپ کوئی تھوڑا سا یعنی کہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان اور قرآن مجید میں جیسے سورہ رحمان میں الشجر یسجدان اور درخت جو اللہ تعالیٰ کو سجدہ کر رہے ہیں، اس بارے میں کچھ تھوڑا سا آگاہ کریں؟ اللہ کا بڑا یہ احسان فضل ہے جی، اس میں تو یہ درختوں کو لگانا یہ تو ایک بڑی نعمت اللہ کی طرح کے حصے سے، اور اللہ پاک نے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بارے میں ہمیں بہت ساری باتوں بارے میں ذکر کیا ہے، تو یہ جو درختوں کا اور پھلوں کا اور اس طرح کے پودوں کا لگانا یہ ایک صدقہ جاریہ ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس عمل کو جاری ساری رکھیں، اور اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں برکت عطا فرمائے۔ اسی طرح میں تھوڑا سا عرض کرنا چاہوں گا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ ایک قبرستان سے گزر رہے تھے، آپ وہاں پہ رک گئے اور آپ نے فرمایا ایک سبزتانی کاٹ کے لائی گئے، وہ سبزتانی کاٹ کے لائی گئی، آپ نے اس قبر پہ رکھی اور آپ وہاں سے چل پڑے۔ صحابہ کرام نے ماجرا پوچھا تو کہ یہ کیا ماجرا تھا، تو آپ نے فرمایا کہ اس قبر پہ عذاب ہو رہا تھا، میں نے یہ جو ٹانی کاٹ کے رکھ دی ہے کیونکہ یہ
जो दरख्त हैं वो अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते हैं। ये जब तक सब्ज़ रहेगी ये तस्बीह बयान करेगी और इस कब्र से अज़ाब टल जाएगा। अब आप क्या लोगों को क्या पैगाम देंगे, वो क्या करें, लगाएं ना लगाएं? वो कोशिश करें जी, बहुत ही अच्छी बात है, लोगों को लगाना चाहिए। इससे जो इसकी कदरें हैं, इसकी मंजिलत हैं, इसकी जो अल्लाह क्या कहते हैं उसे आप कह लें कि बहुत फ़वाइद हैं इनके। अल्लाह ताला सबको इसको तौफीक दे कि इस अमल को जारी सारी रखे। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू जी। अब मौसम बरसात शुरू हो चुका है और मज़ीद पौधों की गुंजाइश है। उधर मैंने नर्सरी में से पौधे ला के रखे हुए हैं, आप लें और लगाएं। मैं ज़ाहिर साहब भी रिक्वेस्ट करूँगा, उधर क्यारी वो खाली पड़ी है वो आगे, उसमें भी पौधे लगाएं। और इस तरफ भी जो है ना कुछ पौधे लगने वाले हैं, जब भी इनका माली या जो भी इनके काम करता है, जब ये फारिग हों तो मुझसे पौधे लें और यहाँ पे मज़ीद लगाएं। इंशाल्लाह ये जब बारिशें होंगी तो इनमें मज़ीद उठान आएगी और ये बहुत बढ़ेंगे। ये देखें 6-7 माह में इस यानी कि इनकी ग्रोथ का ये हाल है। तो अब जब बारिशें होंगी तो अल्लाह ताला का करम होगा, फजल होगा, रहम होगा, रहमत होगी, तो ये इंशाल्लाह बहुत बढ़ेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। अस्सलाम साजी कदी अब हमारे पास साथ जो है उमैर साहब हैं, ये उनके सड़क के दोनों तरफ जो इन्होंने प्लांटिंग की है उसके बारे में बताएंगे। हम इनसे पूछते हैं कि ये जो प्लांटिंग हुई है क्या इनको अच्छी लगी, पहले क्या हालत थी, अब क्या हालत है, और ये अब मुस्तकबिल में और क्या करना चाहेंगे? मुस्तकबिल में जी मज़ीद पौधे माशाल्लाह लगाना चाहेंगे। ग्रीनरी देख के बहुत अच्छा लगता है, यहाँ पर काफ़ी अच्छा एटमॉस्फेयर बन चुका हुआ है। पहले तो ये हालात नहीं थे, सारी एफर्ट आपकी वजह से हुई है और माशाल्लाह काफ़ी ग्रीनरी हो गई। अब तो अल्लाह का शुक्र है काफ़ी बेहतर है। इंशाल्लाह मज़ीद इन फ्यूचर में मज़ीद प्लांट लगाएंगे। महकमा जंगलात की नर्सरियों के बारे में क्या कहेंगे? बहुत अच्छी हैं जी, वहाँ पे पौधे अच्छे लगे हुए हैं, सीज़न के हिसाब से आते हैं, रेट्स बहुत अच्छे हैं। लोगों को तो चाहिए कि वहाँ पर जाएँ और पौधे लें और प्लांटिंग करें। और क्या आपको जो महकमा जंगलात ने पौधे मुहैया किए हैं क्या बहुत महंगे दिए हैं उन्होंने? नहीं जी, बहुत रीज़नेबल प्राइस है, यानी कि ना होने के बराबर आप क्या लें। तो इस तरह है कि हर कोई इवन जो मर्जी प्लांटिंग करना चाहे वो कर सकता है इजीली। तो आप लोगों को क्या कहेंगे? लोगों को तो यही कहूँगा जी प्लांटिंग करें, क्योंकि ऑक्सीजन का एक तो ज़रिया है और बेहतरीन एटमॉस्फेयर मिलता है। एक आपकी पेरेंट्स कह लें कि आप पौधों से लेते हैं, यही कहूँगा। शुक्रिया, आ जाएं काम पे। बात सुने अब हमारे साथ मंजूर साहब हैं, ये उनके घर के सामने खड़े हैं। सड़क के दोनों तरफ इन्होंने प्लांटिंग की है महकमा जंगलात की नर्सरियों से पौधे लेकर। हम इनसे पूछते हैं कि प्लांटिंग का कोई फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ, तो ये अब यानी कि प्लांटिंग को कैसा समझते हैं? प्लांटिंग जो है ना ये एक नेचुरल चीज़ है जो इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है। ऑक्सीजन देते हैं, आपकी एनवायरनमेंट को ठीक करते हैं, आपकी रिहाइश बुदोबाश, इससे पता चलता है कि आप किस सोसाइटी में किस लेवल पे आप लोग काम कर रहे हैं। महकमा जंगलात का तावन हमारे लिए तो बहुत ही ज़रूरी है और ये हम उनका शुक्रगुज़ार भी हैं कि उन्होंने हमें इतने सस्ते ये नर्सरीज़ और ये पौधे जो हैं फलदार भी हैं फूलदार भी हैं ये हमें प्रोवाइड किए हैं। मेहनत हमने की है आपके सामने, अब इसका रिज़ल्ट जो है ना वो आप लोगों के सामने है और मज़ीद कोशिश कर रहे हैं, दोस्तों को जनाब इसकी तरफ माइल कर रहे हैं कि इसको और बेहतर किया जाए। अपनी कोशिशें हम जारी रखेंगे और महकमे से हम यही गुजारिश करेंगे हमारे साथ जो है ना तावन जारी रखें। मुस्तकबिल का क्या इरादे हैं? मुस्तकबिल में इसको हम और ख़ूबसूरत अपनी रोड को बनाना चाहते हैं और प्लांटेशन करना चाहते हैं
اور نئی نئی اقسام کے پودے جو محکمہ جنگلات کے پاس ہیں ان سے گزارش کریں گے کہ ہمیں وہ مناسب ریٹ پر دستیاب کر دیں، اور محنت جو ہے نا وہ ہم لوگ کرتے ہیں۔ اور انشاءاللہ یہ اس روڈ کو جو پہلے کبھی کسی نے دیکھی ہوگی تو شاید یہاں گند پڑا ہوتا تھا، اور آج یہ روڈ ہے جو یہ گزرتا ہے اور لوگ حیران ہوتے ہیں کہ یار اس روڈ کو آپ لوگوں نے کیا ہے۔ بلکہ میں نے کئی دفعہ دیکھا یہ جو آپ کے پڑوس میں رہتے ہیں ان کے عزیز کوئی باہر سے آئے ہوئے ہیں، وہ یہاں پہ اس لان میں واک کر رہے ہوتے ہیں، 1 گھنٹہ واک کرتے ہیں وہ۔ بالکل، وہ صبح وہ اوس میں وہ باقاعدہ پھر رہے ہوتے ہیں لوگ، میں بھی دیکھا۔ اب ایک قسم کا یہ ایک پارکنگ ٹریک ہمارا بن گیا ہے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرے گا کہ یہ آپ کی کاشی ہیں اور بہتر ہو جائے گا۔ بہت بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ آپ مزید پودے لگائیں، آپ جتنے بھی پودے چاہیے ہوں گے میں آپ کے لا کے دوں گا محکمہ جنگلات کی نرسریوں سے۔ محکمہ جنگلات کی نرسریوں میں لاکھوں کے حساب سے پودے اویلیبل ہیں۔ جناب وزیر اعظم پاکستان کی حکم کے مطابق لاکھوں کی تعداد میں پودے پیدا کیے جا رہے ہیں، بنائے جا رہے ہیں۔ وہ سب عوام کے لیے، عوام الناس کے لیے ہیں۔ جو سرکاری زمینیں ہیں وہاں پہ تو پودوں کی تعداد نہیں بڑھائی جا سکتی، زمین تو اتنی ہے جتنی وہ پہلے تھی، لیکن ہم سڑکوں کے کنارے، نہروں کے کنارے، پرائیویٹ زمینوں پر، زرعی زمینوں پر پودے لگا کر درختوں میں اضافہ کر سکتے ہیں، جس کے لیے آپ لوگوں کا تعاون بہت ضروری ہے۔ بہت شکریہ جی۔ جاری ہے انشاءاللہ۔ تھینک یو۔ ہمارے ساتھ اس وقت خضر حیات گوندل صاحب ہیں، جن کے گھر کے سامنے ہم کھڑے ہیں، جنہوں نے سڑک کے دونوں طرف پلانٹنگ کی ہوئی ہے، اور یہ بھی انہوں نے محکمہ جنگلات کی نرسریوں سے پودے لیے ہیں اور یہاں پر لگائے گئے ہیں۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ جی ان کو شجر کاری کر کے کیسا لگا، اور کوئی پودوں کا کوئی فائدہ بھی ہے یا نقصان ہے، اور یہ لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جزاک اللہ جی میرے بھائی، یہ بڑی اچھی موٹیویشن ہے کہ ہمارا ملک چونکہ یہ سرسبز و شاداب ہونا چاہیے، تو یہ ملک کے لیے ایک بڑی نعمت ہے۔ جہاں پر جنگلات ہوتے ہیں وہاں پر اور بے شمار چیزیں جو پیدا ہوتی ہیں، تو ہم تو یہی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم تو بیسیکلی ویسے بھی ذمہ دار فیملی سے ہیں اس کا تعلق، تو ہم یہی چاہیں گے کہ ہر کوئی اپنے طور پہ بھی اور انڈیویجولی اور مل کی شجر کاری کا مہم کو آگے بڑھائیں، تو اس سے ملک کو بھی فائدہ ہوگا اور ہم بھی فائدہ ہوگا گاؤں کے ساتھ۔ یہی ہماری ریکویسٹ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی تھوڑی بہت لک چینج ہوئی ہے یہاں پہ؟ پہلے بہت زیادہ ویڈز تھے یہاں پہ۔ ہاں، یہ تو زبردست ہے کہ یہاں پہ تو بہت گند اور کیڑے مکوڑے پیدا ہو رہے تھے، اب ماشاء اللہ یہاں پر کافی درخت ہے۔ اب آپ کا مستقبل کا کیا پروگرام ہے؟ اب انشاءاللہ اور لگائیں گے، کافی مزید گنجائش ہے یہاں پودے لگنے کی۔ ہاں جتنی جگہ بنے گی انشاءاللہ لگائیں گے، اور بھی ہماری یادیں ہیں پوری ہوتی رہیں گی۔ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ پودے ہمارے پاس موجود ہیں، میں نرسریوں سے بھی لا دوں گا، آپ زیادہ سے زیادہ پودا لگائیں، کیونکہ گورنمنٹ کی پرائرٹی میں نمبر 1 پہ اس وقت پودے لگانا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان جو کہ نیچر لور ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ جی پاکستان میں جنگلات کی جو شرح ہے وہ بڑھائی جائے اور زیادہ سے زیادہ پودے لگائے جائیں۔ اس سلسلے میں 10 بلین اسکیم بھی چل رہی ہے، جس کے تحت 2 روپے کا پودا جو ہے پولیتھین بیگ میں مل رہا ہے، اور 2 سال کے جو پودے ہیں وہ تیار ہوا ہوا پودا گملے میں وہ 90 روپے کا مل رہا ہے۔ تو آپ اس سلسلے میں زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں تاکہ یہ اس جگہ پہ اور پودوں کی گنجائش کافی ہے۔ اس بارے میں آپ یعنی کہ اپنا ذرا دیکھیں، کیونکہ موسم برسات شروع ہو چکا ہے اور اب اس وقت پلانٹنگ سیزن شروع ہے، تقریباً پری مونسون ہے یہ ابھی، لیکن مونسون جولائی میں شروع ہوگا، لیکن بارشوں کا آغاز ہو گیا، اس کا مطلب ہے کہ پلانٹنگ کا بھی آغاز ہو گیا۔ تو آپ مزید پودے لگائیں، یہی میں آپ سے بات کروں۔ جزاک اللہ جی، بڑی اچھی آپ نے ایڈوائس کی ہے، اور انشاءاللہ پودے لگانا تو چاہے وزیر اعظم کا ہو، کسی اور کا پروگرام ہو، تو یہ ہر آدمی کا اپنی ایک ضرورت بھی ہے، ملک کو بھی ضرورت ہے، پوری دنیا کو ضرورت ہے، کیونکہ جو ماحولیات کی تبدیلی ہے اسی سے آئے گی۔ انشاءاللہ ہم اپریشیٹ بھی کرتے ہیں وزیر اعظم صاحب کو، آنے والے بھی وزیر اعظم ایسے ہی کریں گے، اور پہلے بھی جو ہیں وہ بھی کرتے رہیں کسی حد تک جو کچھ کیا ہے، تو بڑی اچھی بات ہے، ایک موٹیویشن لیا گیا ہے اور اس سے سب کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ جی، تھینک یو ویری مچ۔